Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, my dear students. This is me, Bilal Ahmad, and you are watching my YouTube channel All Pak Verses. Students, आज की वीडियो में इंशाल्लाह हम ASF ASI का पेपर जो 20 दिसंबर 2023 को हुआ था उसको डिस्कस करेंगे। तो आप लोगों ने वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहना है और वीडियो को कहीं से भी स्किप नहीं करना। So without wasting any time, let's start the video. हमारा फर्स्ट एमसीक्यूज है नमाज कसूफ इज ऑफर्ड एट द टाइम ऑफ। स्टूडेंट्स, ये एक ऐसा एमसीक्यूज है जो काफ़ी पेपर में रिपीट हुआ है। अब इधर इसका हमारे पास जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी, मीन सोलर एक्लिप्स। यानी नमाज कसूफ हम तब अदा करते हैं जब सूरज ग्रहण हो। अब आप लोग ये याद कैसे रखोगे कि नमाज कसूफ क्या होता है और नमाज हसूफ क्या होता है? अगर आप हसूफ वर्ड पर फोकस करो तो इसमें हमारे पास आता है खे। खे को आप आसानी से चे के साथ मिला सकते हो, यानी खे जब खे आएगा तो इसका मतलब है चांद की तरफ इशारा है। यानी अगर नमाज हसूफ हो तो फिर वो हम ऑपोट करते हैं एट द टाइम ऑफ ल्यूनर एक्लिप्स। अगर नमाज कसूफ होते तो हम ऑपर करते हैं एट द टाइम ऑफ सोलर एक्लिप्स। इस तरह अगर जब हैवी रेन हो तो उसके लिए हम नमाज पढ़ते हैं नमाज इस्तिस्का। अब बाज़ औक़ात स्टूडेंट्स आप इसमें कंफ्यूज हो जाते हो कि हसूफ कब पढ़नी है कसूफ कब पढ़नी है, तो उसका जो तरीका है वो मैंने आप लोगों को बता दिया। एमसीक्यूज नंबर 2 है हमारा थॉमस कप इज़ एसोसिएटेड विथ विच गेम। यानी थॉमस कप जो है ये किस गेम से रिलेटेड हैं। सो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी, मीट बैडमिंटन। स्टूडेंट्स, थॉमस कप को हम दूसरा नाम देते हैं वर्ल्ड मेंस टीम चैम्पियनशिप, जो 1949 में फॉर द फर्स्ट टाइम बनाया गया था। इसके अगर हम फाउंडर की बात करें तो वो हमारे पास थे सर जॉर्ज थॉमस, जिसके बाद इसके कप को भी नाम दिया जाता है थॉमस कप का। इसमें अगर हम टोटल नंबर ऑफ टीम्स की बात करें तो वो हमारे पास होते हैं 16, और इसमें हमारे पास जो सबसे सक्सेसफुल टीम रहा है वो हमारे पास है इंडोनेशिया। एमसीक्यूज नंबर 3 है हमारा अलेक्जेंडर इन्वेडेड इंडिया इन। स्टूडेंट्स, अगर आप लोगों ने अलेक्जेंडर पर एक पूरा चैप्टर तैयार करना है तो इस पर मैंने जनरल नॉलेज की एक पूरी वीडियो बनाई हुई है अलेक्जेंडर द ग्रेट के ऊपर। अब अलेक्जेंडर ये हमारे पास एक एम्परर थे, ठीक है, जो बिलिफ टू के बेटे थे। इन्होंने डिफरेंट कंट्रीज़ पर हमला किया और इसको फतह किया है। अब अलेक्जेंडर ने जब इंडिया पर हमला किया और इसको फतह किया, वो ईयर हमारे पास था 327 BC। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन ए। और ये हमारे पास मिसेडोनिया के किंग थे, जिसे आम जुबान में अलेक्जेंड्रिया III के नाम से भी जाना जाता है। और जिस तरह मैंने आप लोगों को शुरू में बताया कि इसके फादर का नाम था पेलिफ टू और इसको अपने वाइफ रोक्साना ने मारा था। एमसीक्यूज नंबर 4 है हमारा अपोजिट ऑफ बेलेटल इज। बेलेटल मीन किसी चीज़ को कम करना। तो इधर इसका हमारे पास जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी, मीन एग्जाजरेट। एग्जाजरेट मीन किसी चीज़ में ज़्यादती करना या किसी चीज़ को ज़्यादा करना। एमसीक्यूज नंबर 5 है हमारा अपोजिट ऑफ डिल्यूज इज। डिल्यूज की स्टूडेंट्स हमारे पास जो अपोजिट वर्ड है वो हमारे पास है ड्राउट। सो द करेक्ट ऑप्शन इज ऑप्शन सी। यानी डिल्यूज का मतलब ये है एक जगह का गीला होना जहाँ पर पानी ज़्यादा हो, और ड्राउट हमारे पास एक ऐसी जगह जहाँ पर बिल्कुल खुश्की हो। मज़ीद भी एंटोनिम्स में आप लोगों को बता देता हूँ जो आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस तरह डिल्यूज के हमारे पास जो फर्दर एंटोनिम्स में उसमें हमारे पास एक है ड्रिप एंड द सेकंड वन इज ट्रैकल। एमसीक्यूज नंबर 6 है हमारा विच सिटी इज कॉल्ड द सिटी ऑफ मॉस्क। वो कौन सी सिटी है जिसे हम सिटी ऑफ मॉस्क कहते हैं। सो हमारा जो करेक्ट ऑप्शन है वो है ऑप्शन सी,
مین ڈھاکہ۔ اسٹوڈنٹس یہاں پر اگر ہم اسپیسیفکلی بات کریں تو بنگلہ دیش کی بات ہو رہی ہے۔ بنگلہ دیش ہمارے پاس اسٹوڈنٹس ایک ایسی کنٹری ہے جس میں ٹوٹل جو ماسک نمبر ہے وہ ہے اراؤنڈ اباؤٹ 2,50,000، اور اس میں جو سب سے زیادہ ماسک پائے جاتے ہیں وہ ہمارے پاس ہے ڈھاکہ میں۔ ڈھاکہ میں اراؤنڈ اباؤٹ 6,000 ماسک پائے جاتے ہیں۔ ایکسکیوز نمبر 7 ہے ہمارا موسٹ برائٹسٹ پلانٹز۔ جس طرح اسٹوڈنٹس آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ہمارے سولر سسٹم میں ٹوٹل 8 پلانٹس ہے، جس میں جو سب سے زیادہ برائٹسٹ پلانٹ ہے وہ ہے وینس۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی۔ وینس کو ہم دوسرا نام ارتھ سسٹر بھی کہتے ہیں۔ اگر ہم وینس کی پوزیشن کی بات کریں ارتھ سے تو یہ سیکنڈ نمبر پر پلانٹ ہے، اور یہ ایک ایسا پلانٹ ہے جس میں کوئی بھی مون نہیں پایا جاتا، اور یہ ہمارے سولر سسٹم کا سب سے ہاٹسٹ پلانٹ ہے۔ ایمسیکیوز نمبر 8 ہے ہمارا تمبوکتو از دا سٹی آف۔ یہ ہمارے پاس ایک سٹی کا نام ہے، اور یہ ہمارے پاس جس کنٹری کا سٹی ہے وہ ہمارے پاس ہے میلا۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی۔ نمبر 9 ہے ہمارا 12 men can work in 24 days. How can doing the 8 men same work on which days؟ یعنی اگر 12 آدمی جو ہے ایک کام جو ہے 24 دنوں میں کر رہے ہیں تو 8 بندے جو ہے سیم کام کتنے دنوں میں کریں گے؟ سو ہمارا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن بی، مین 36 ڈیز میں۔ ایکسکیوز نمبر 10 ہے ہمارا دا ایج آف دا ارتھ از۔ ہمارے زمین کا ٹوٹل ایج کتنا ہے؟ سو ہمارا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن بی، مین 4.54 ملین۔ لیکن یہاں پر ایک غلطی یہ ہے کہ یہ ملین نہیں ہے، یہ بلین ہے، ٹھیک ہے؟ 4.54 بلین، یا سمپلی آپ کہہ سکتے ہو 4.5 بلین۔ اب یہاں پر یہ کویشچن ارائز ہوتا ہے کہ سر ہم ارتھ کے ایج کو کس طرح فائنڈ کر سکتے ہیں؟ تو یہ ہمارے پاس ایک میتھڈ ہے جسے ہم نام دیتے ہیں ریڈیو میٹرک میتھڈ کا، یا ریڈیو میٹرک ڈیٹنگ کا۔ اس کے ذریعے ارتھ کا ایج معلوم کیا جا سکتا ہے۔ ارتھ کے اگر ہم پوزیشن کی بات کریں تو یہ ہمارے پاس تھرڈ پلینٹ ہے فرام دا سن، اور یہ ہمارے سولر سسٹم میں واحد ایک ایسا پلینٹ ہے جس پر لائف ایگزسٹ کرتا ہے۔ ایکسکیوز نمبر 11 ہے ہمارا قائد اعظم جوائنڈ آل انڈیا مسلم لیگ ان۔ قائد اعظم نے جو ہے آل انڈیا مسلم لیگ کو کب جوائن کیا؟ فرسٹ آف آل اگر ہم مسلم لیگ پارٹی کی بات کریں تو یہ بنائی گئی ہے 1906 میں۔ پلیس کی بات کریں تو جگہ ہمارے پاس تھی ڈھاکہ۔ اس طرح اگر ہم ان کی فرسٹ سیشن کی بات کریں تو وہ 1907 میں ہوا تھا کراچی میں، اور قائد اعظم نے مسلم لیگ کو جوائن کیا ہے 1913 میں۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن ڈی۔ اس طرح 1927 میں کیا گیا تھا کہ جو ہمارے پاس مسلم لیگ اس کو جو ہے 2 فیکشنز میں ڈیوائڈ کیا گیا تھا، اور جب قائد اعظم نے مسلم لیگ کو جوائن کیا اس ٹائم پر قائد اعظم کی ایج تھی 37 ایئرس۔ کیوز نمبر 12 ہے ہمارا اورنگزیب ڈائڈ ان۔ اورنگزیب جو ہمارے پاس ایک مغل ایمپرر تھے، یہ نومبر 3 1618 کو پیدا ہوئے تھے، اور اس طرح 3 مارچ 1707 میں وفات پا گئے تھے۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن سی۔ ان کے اگر ہم مزار کی بات کریں، قبر کی بات کریں تو وہ ہمبل ٹم میں ہے، اور یہ ہمارے پاس 6 مغل ایمپرر تھے۔ نمبر 13 ہے ہمارا کانگریس واز فاؤنڈیڈ ان وچ ایئر۔ کانگریس اسٹوڈنٹس یہ ہمارے پاس ہندوؤں کی ایک پولیٹیکل پارٹی تھی جو ہمارے پاس 1885 میں بنائی گئی تھی۔ سو دا کریکٹ آپشن از آپشن بی۔ اگر ہم پلیس کی بات کریں تو پلیس ہمارے پاس تھا بمبئی، اور جس بندے نے اس پارٹی کو بنایا تھا وہ ہمارے پاس تھے الان آکٹیوین۔ کیوز نمبر 14 ہے ہمارا 1 ناٹیکل مائل از ایکول ٹو ہاؤ مینی فیٹ۔ 1 ناٹیکل مائل میں ہمارے پاس ٹوٹل کتنے فیٹ ہوتے ہیں؟ تو ہمارا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن سی، مین 6076 فیٹ۔ ایکسکیوز نمبر 15 ہے ہمارا ہاؤ مینی انٹرنیشنل لینگویجز اور ریکگنائزڈ بائی دا یونائٹڈ نیشنز۔ یونائٹڈ نیشنز نے کتنے جو ہے انٹرنیشنل لینگویجز کو ریکگنائز کیا ہے؟ تو ہمارا جو کریکٹ آپشن ہے وہ ہے آپشن سی، مین 6۔ اب ان لینگویجز کے نام جو ہے وہ یہ ہے انگلش، فرینچ، اسپینش،
چائنیز، رومانین اینڈ عربک۔ یونائٹڈ نیشنز پر بعض اوقات یہ کوشچن آ جاتا ہے کہ یہ کب بنایا گیا، تو ڈیٹ ہمارے پاس تھی اکتوبر 24 1945 میں، اور اس میں ہمارے پاس جو ٹوٹل ممبرز ہے وہ ہے 193۔ تو اسٹوڈنٹس یہ تھا آج کا ہمارا اے ایس ایف کا پاس پیپر جو 20 ڈیٹ کو ہوا تھا۔ امید کرتا ہوں آپ کو آج کے تمام ایم سی کیوز کلیئر ہوئے ہوں گے۔ اسٹوڈنٹس ڈیٹیل بتانے کا صرف اور صرف میرا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ کو پیپر میں کوئی بھی کنفیوژن نہ ہو۔ اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں کو کوئی کویسچن ہو تو آپ لوگ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہو۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، مجھے اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔